السلام علیکم، اسلامی دنیا چینل پہ آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ مزید اسلامی واقعات اور بیانات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے۔ السلام علیکم، آج کی جو ہماری وہ حدیث ہے وہ ہے صحیح بخاری جلد اول وحی کا بیان اور حدیث نمبر 4۔ اس حدیث میں اس کے جو راوی ہیں وہ ہے موسیٰ بن اسماعیل ابو عوانہ، موسیٰ بن ابی عائشہ، سعید بن جبیر۔ اس میں اللہ تعالیٰ کے قول لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، جلد یاد کر لینے کے لیے اپنی زبان کو نہ ہلائیے، کے متعلق حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ قرآن اترتے وقت آ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت محنت اٹھاتے تھے۔ مجملہ ان کے ایک یہ تھا، مجملہ کا میننگ ہے کہ ان میں سے ان کے ایک یہ تھا کہ آپ اپنے دونوں ہونٹ ہلاتے تھے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا کہ میں ان دونوں کو ہلاتا ہوں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہلاتے تھے، اور سعید نے بیان کیا کہ میں دونوں ہونٹ ہلاتا ہوں جس طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کو جنبش دیتے ہوئے دیکھا، چنانچہ اپنے دونوں ہونٹ ہلا کر دکھائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ نازل فرمائی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن کو جلد یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو نہ ہلاؤ، اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ قرآن کا تمہارے سینے میں جمع کر دینا اور اس کو تمہارے پڑھنا، پھر جب ہم اس کو پڑھ لیں تو اس کے پڑھنے کی پیروی کرو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اس کو سنو اور چپ رہو، بے یقین اس کا مطلب سمجھا دینا ہمارے ذمے ہے، پھر یقیناً اس کا مطلب سمجھا دینا ہمارے ذمے ہے، پھر بلا شبہ میرے ذمے ہے کہ تم اس کو پڑھو۔ اس کے بعد جب جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے تو آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غور سے سنتے، پھر جب جبریل علیہ السلام چلے جاتے تو اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے تھے جس طرح جبریل علیہ السلام نے پڑھا تھا۔ مزید اسلامی واقعات اور بیانات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔